اس گانا کو اگر سننا ہے ایک بار ذرا آواز آنا چاہیے در سے کہ نہ بچیا بیت کیا جانے مجھے دل کی بیماری ہے نبی نبی آیا جب میں یہ دسمبر کا بابا جب میں اس گانا کو انوپما جی کے ایک بچے بھی مجھے لگ رہا ہے کہ میں ایک ہی لائن لایا تھا نا مجھے بھرپور والے سنو میں ایک لائن وہ گانا مجھے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا کہ کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کو پیار ہے گوپال سادھو کے بعد اس گیت کو گوپال سادھو نے ایک ہی لائن لایا مجھے تو نہیں معلوم تھا لیکن اس کے بعد میں نے اس گانے کا پھول گایا اور آج ہمارے بھائی کے چینل پر آدتی میوزک پر قریب قریب 3 ملین اگر سر سماجے گا تو فرسٹ میں آ جاتا ہے ہم مجھے دل کی بیماری ہے ہاں مجھے دل کی بیماری ہے کہ نہ بچیا بیت کیا جانے بچیا بیت کیا جانے نہ بچیا بیت कि मुझे दिल आइए ना एक बार नहीं मैं ये भजन समझ लीजिए और आज प्लीज और सिर्फ सिर्फ भैया की ताली में नहीं न बजिया बैंड क्या जाने मुझे दिल की बीमारी है मुझे दिल की बीमारी है مجھے دل کی بیماری ہے کہ دل کی بیماری ہے مجھے دل کی بیماری ہے دل کی بیماری ہے
अगर दीदार भैया अगर दीदार जितो कोई मिलवा दे कोई मुझसे अगर مجھے دل کی بیماری ہے